نہ پتا چل سکے کہ اس نے اعلیٰ کون ہے اچھا کون ہے اس کا کرا ہے نہ ہاتھ کیا نظر ہے. اب ایک غریب آدمی تھا اس کے برابر میں ایک امیر آدمی بیٹھے امیر وہ غریب کا ذرا دامن امیر کے دامن سے مل گیا تو ان کے کپڑے تو بہت بڑھیا تھے اس غریب کے کپڑے معمولی کپڑے تھے تو انہوں نے اپنا دامن سو کے رکھا امیر صاحب نے اپنا دامن سو کے رکھا اس غریب سے بچنے کی پیغمبر نے دیکھ لیا پیغمبر کے ماتھے میں شکن پڑ اور ارشاد فرمایا کیوں کیا غریبی ایسی چھوٹ کی بیماری تمہیں لگ جاتی کیوں تم نے اپنا دامن ہٹایا غریب سے تو بس یہ کام کرو کہ معافی کر رہا ہوں مجھ سے معافی مانگنے کا کوئی سوال نہیں ماں اس سے مانگو جس کو اس قوم نے توہین نہیں معافی اس سے مانگو یعنی آپ میرے ہاتھوں پر دیکھیے یہ پوزیشن تھی یہ امیر اونچا یہ غریب اونچا تو آپ یہ کہتے ہیں کہ میں تم سے معافی چاہتا ہوں بتائیے ایک پیغمبر کی نگاہ ہے نے ان کو نیچا کیا اسے اونچا کیا غریب اونچا ہوا امیر اونچا ہوا اور اس کے بعد اب یہ امیر کہتے ہیں سرکار اس کی تلافی میں میں اپنی آدھی دولت ان کو دینا چاہتا ہوں آدھی دولت تو اب اسی رفتار میں کیا ہوا جب آدھی دولت دے دی نا تو اب دولت کے اعتبار سے تو برابر برابر ہو گئے تو ہم لے لے ہو اب برابر اب اس سے پوچھا غریب سے لے دو رستہ کھول رہا جس دولت میں یہ حضور پیدا ہو میں اس کو لے لوں گا امیر کے لیے نیچی ہوئی غریب کا منزل نیچی ہوگا اب اس کے معنی یہ نکلے کہ پیغمبر کی ایک ہی ادا ہے تو گانا کر دیا معاملے نیچا کرنا تو یہ پوزیشن تھی نہ رنگ و نسل کا کوئی اتہاس تھا اور نہ دولت کا کوئی اثر تھا بس مستقل ہونا چاہتا اللہ کی نظر میں مکرم وہ ہے جو تقوا کرتا جو مستقل بہو بس اتنا میں عرض کر رہا تھا خدمت میں کہ پیغمبر جب اس دنیا میں آئے تو کہا لا الہ الا اللہ طے کی جگہ آپ کے ذکر و شعور کو میں محض کرنا چاہتا ہوں پیغمبر کی زندگی دو حصوں میں بٹی ہوئی 40 برس کے بعد 53 برس تک مکہ اور پھر 10 برس تک مدینہ مکہ مدینہ 53 برس کی عمر تک مکہ اور 63 برس کی عمر میں مدینہ 10 برس مدینہ 13 برس مکہ خوب سمجھ لیجیے اب جب پیغمبر اعلان کرتے ہیں کہو اللہ ایک ہے تو پوری سماج پوری سوسائٹی مدینے کی کہتی ہے آپ کو نبی نہیں ہے آپ کو رسول نہیں ہے اور کریں گے نہیں بات کو خدا کو کہتا ہے انا ارسلنا ہم نے تمہیں رسول بنا کر بھیجا ہے اور سماج کہتی ہے یو آر ناٹ اے پرافٹ آپ تو نبی نہیں ہیں آپ تو نبی نہیں ہیں اب دیکھیے کس قدر دشواری پیدا ہوگی آپ اندازہ کریں گے سب سے زیادہ تکلیف دیتا ہے کسی سچے کو جھوٹا کرنا اس سے بڑی تکلیف کوئی نہیں اب قرآن فرماتا ہے وہ یقول الذین کفروا لست مرسلا کافر تو یہ کہتے ہیں لفظ مرسلا تم مرسل نہیں ہو تم رسول نہیں ہو تم نبی نہیں ہو کافر یہ کہتے ہیں اب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں یہ مکے کی آیت ہے قرآن میں جا کے دیکھ لیجیے گا مکی آیت ہے مکے میں نازل ہوئی آیت اب میں آپ سے پوچھتا ہوں یہ بتائیے کہ اس آیت کو مکے کی زندگی میں کس سال آنا چاہیے یہ کہیں گے بھائی فکر ہے ضرور آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اس آیت کو مکے کی جس مکی آیت ہے تو مکے کی حیات میں کس سال اس کو آنا چاہیے سبجیکٹ کیا ہے کافر کہتے ہیں تم مرسل نہیں ہو اس کے معنی ہے جب پیغمبر نے اپنے رسول ہونے کا دعویٰ کیا ہوگا جبھی کافروں نے کہا ہوا نہیں رسول نہیں ہے
سبحان اللہ ایک تعلیم میں سال میں 40 سال کے بعد 41 میں سال میں پیغمبر نے دعویٰ کیا ہوگا میں رسول ہوں تو کافروں نے کہا رسول نہیں ہے تو اس کے معنی یہ نکلے کہ پیغمبر کی پیغمبرانہ زندگی میں بعثت کی حیات میں پہلے سال میں مخالفت ہوئی کہ آپ نہیں ہیں رسول تو اس آیت کو اس پہلے سال میں آنا چاہیے میں نے چھوڑا میں کہتا ہوں نہیں اس پہلے سال میں 13ویں سال میں جب حیات پیغمبر کی مکے میں ختم ہو رہی تھی جب پیغمبر 53 سال کے ہو رہے تھے جب یہ آیت آئی اور ہمارے تو یقول الذین کافر کہتے ہیں لست مرسلا تم مرسل نہیں ہو اگر بات دین میں آ گئی ہے اگر فرمایا تو اب کرتا تو وہاں سے لست تم مرسل نہیں ہو یہی کافر مسلمان ہوں گے یہی کافر یہ مسلمان جو آپ کہتے ہیں تم مسلمان نہیں ہو نبی نہیں ہو رسول نہیں ہو یہی مسلمان ہوں گے اور پیغمبر کو کہا ہے انہوں نے لستا تم نہیں ہو یہ لستا کا لفظ پیغمبر کے دل میں جگہ کر دیا میں تو نبی ہوں رسول ہوں یہ کہتے ہیں نہیں ہو اچھا جب سب مسلمان ہو گئے سب مسلمان ہو گئے اور 124,000 کا مجمع جمع ہوا وزیر کے موقع پر تو پیغمبر نے اسی لستا کو پلٹ کرا کہو الفتا والا دیکھو منن سر کیا میں تمہارے مسئلہ سے اونچا نہیں ہوں کیا وہی لستا جو تھا اس کو پیغمبر نے کہا الفتا کہو نہیں ہوں تو سب نے کہا جی ہاں بے شک بے شک بلکہ جملہ کہنا چاہتا ہوں بے شک کہا بلا انہوں نے سدا ماؤں کا اس وقت ایسا ہی ہے کہہ کے بلا ٹالو الگ تو کہا نا کیوں کہا کیونکہ لستا تمہیں نے کہا تھا اب جب آ گئے رہے جنگل میں تو اب پیغمبر نے پلٹ کر وہی لفظ کہا کہو الگ تو نا نہیں ہوں کہ ہاں ہوں ہے نا وہی لوگ ہیں جو کہتے تھے کہ تم مسلم نہیں ہو آج انہیں سے اوور والا پیغمبر نے جو ہمارے لفظ ہو لفظ مسلح آپ رسول نہیں ہیں تو 13 سال میں آج ہوگی آئے ہے نا میں بحث کر رہا ہوں تاریخ کا ریکارڈ تو ہے نہیں قرآن میں ہسٹری کی کتاب تو ہے نہیں تو دیکھ بھائی باتیں لکھی ہوں اتنا ڈھونڈنے کی جائے تو مکے میں جب مکے میں آئے تو میں کہتا ہوں کہ 13 سال کی آیت آئی کہ کفار کہتے ہیں تم مرسل نہیں اب آگے آیت بڑھ رہی ہے یقول الذین کفروا لست مرسلا قل ان سے کہہ دو کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم و من عندہ علم الکتاب ان سے کہہ دو ایک اللہ کافی ہے اس پر گواہ اور ایک وہ گواہ کافی ہے جس کو الکتاب کا سارا علم ہے الکتاب دی ہو الکتاب دی ہو جیسے آرٹیکل الکتاب یعنی قرآن بس اب آپ سے میں فکر چاہوں اور میں بغیر اس کے آپ ایک طرف کا بچے گا ہوں دیکھیے میں بالکل دوسرے قسم کا جاتی ہوں میں جب محنت کرتا ہوں تو میں اپنے سننے والوں کو بھی محنت بیٹھ نہیں دیتا ہوں میں بھی چاہتا ہوں کہ میرا ساتھ دے رہے ہیں اگر آپ نے اپنے دماغ کو زور نہیں لگایا تو ساتھ بیکار نہیں رہتا اللہ بینی وہ بھائی نہ تم وہ مان میں ان کا ہوں بالکل کے باؤں میں گواہ ہوں اور ایک وہ گواہ ہے جس کو الکتاب کا سارا علم ہے یعنی ساری الکتاب کا علم ہے اب اہل نظر کا مجمع ہے بغیر کسی اپنی زبان میں کہتا ہوں نشپکش ہوتا بغیر کسی لیبر اور فیئر یہ مت سمجھیے کہ میں کہنے والا ہوں ہندوستان سے آیا ہوں آپ کا مہمان ہوں اور آپ کے اور چوہان صاحب کے آتا پر سوال بنا ہوا ہوں تو یہ نہیں ہے ایسا کچھ نہ سمجھیے نہ یہ سمجھیے کہ شیعہ ہوں سید ہوں چلو ان کی بڑی نوازی کر نہیں نہیں کچھ نہیں پوری ناخدان نظر سے میری طرف دیکھیے بالکل جیسے کریٹی کو دیکھتے ہیں اور دشمنی تو اسے کیجیے نہیں لیکن اپوزیشن کے ساتھ یہ نہیں دیکھیے آپ پردے کا اپوزیشن نہیں غور کیجیے سوچئے کہ جو یہ کہہ رہا وہ غلط ہے یہ صحیح الکتاب کا سارا علم ہے ایک وہ گواہ کافی ہے میں یہ کہتا ہوں
الکتاب کا سارا علم اس زبان کو جو اب ہے، جو اب ہے کباب مکے کی زندگی میں جو کباب ہے یہ وہ ہے جس کو الکتاب کا سارا علم ہے. تو طے کیجیے کہ ابھی تو 10 برس مدینے میں قرآن اور آئے گا. کیوں مکرم کیا؟ یہ وہ چہرہ مکرم ہے جس نے